ادب احترام کے ساتھ افراد بیٹھے بھائی ادب احترام کے ساتھ بیٹھے آپ افراد تفریح کا ماحول نہ بنائے بیٹھ جائے افراد اپنے پیچھے پہ بیٹھ جائے بیٹھ جائے ماشاءاللہ یہ دیکھیں اہل سنت کا شیر نر محمدی کچھار کا شیر علاء الدین ارے بھائی کیا کریں افراد ادب احترام کے ساتھ بیٹھ جاؤ کس نے کہا کہ زیر ہے سلمان اظہری بے باک اور دلیر ہے سلمان اظہری نام نبی پہ کر لیا چیلنج بھی قبول کس نے کہا کہ زیر ہے سلمان اظہری بے باک اور دلیر ہے سلمان اظہری بے باک اور دلیر ہے سلمان اظہری باطل مجد کے نام سے دہشت ہے آج بھی اسلام کے وہ شیر ہے سلمان اظہری ہاں اسلام کے وہ شیر ہے سلمان اظہری اور اونچا جو چڑھ گیا ہے گرایا نہ جائے گا بھائی ادب احترام کے ساتھ بیٹھے اونچا جو چڑھ گیا ہے گرایا نہ جائے گا اسلام کے علم کو جھکایا نہ جائے گا نام نبی پہ کر لیا چیلنج بھی قبول سلمان اظہری کو بھلایا نہ جائے گا ارے بلند آواز سے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہے لبیک یا رسول اللہ میری طرح پوری سینے کی طاقت کو استعمال کرے اور بلند آواز سے لبیک یا رسول اللہ لہرائے میری طرح لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ حضرات میں ہندوستان کے وہ برانڈیر شاعر میدانِ نات کے شہنشاہِ ترنم تو تجھے جمیستانِ رضا بلبلِ حنائے کے بخشش میدانِ نات کے منتخب شاعر بین الاقوامی سطح پر جن کے نغموں کی پذیرائی ہوتی ہے ایک ان کی ناتِ پاک نبی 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 کے ترانے نے انہیں اور جے سیہ کا مسافر بنا دیا ہے ہندوستان میں اس وقت جتنے بھی شاعر موجود ہیں ان سب میں آج بھی اسد اقبال صاحب کی حیثیت شعر و ادب کے کوہ ہمالا کی ماند ہے میں کہہ سکتا ہوں یہ وہ شاعر ہے جنہیں بریلی سے کامیابی کا تمغہ وہ اعزاز حاصل ہوا اور حضور تاج الشریعہ نے جنہیں قبول فرما کر انٹرنیشنل بنا دیا اسی لیے تو محبوب عقل کہتا ہے فیض ان کو مل گیا احمد رضا کے لال کا فیض ان کو مل گیا احمد رضا کے لال کا نام بھی مشہور جن سے ہو گیا بنگال کا ایک سے ایک شاعر ہے ہندوستان میں اب بھی مگر آج بھی ثانی نہیں ملتا کوئی اسد اقبال کا ہاں آج بھی ثانی نہیں ملتا کوئی اسد اقبال کا بلند آواز سے استقبال کرے نعرہ تکبیر میری طرح اٹھائے اور بلند آواز سے نعرے کا جواب دے نعرہ تکبیر دادر کم چلوے نا ایک تو جورے بولو کہ دلوں کو دی جراحت نبی نبی کہہ کر غموں سے بھائی یا فرصت نبی نبی کہہ کر میرے بزرگوں کا آفر ہے دیر مت کیجے خرید لیجے جنت نبی نبی کہہ کر میرا وظیفہ نبی نبی میرا وظیفہ نبی نبی میرا وظیفہ پیاروں کے لیے پیاری پیاری گلزم ہوا میں سنے علیف سے لو انسان نبی بے سے کامل برہان نبی تے سے تطہیر کی جان نبی سے سے تخلیم کی شان نبی ہر مخفی بات کا راز نبی ہے جیب سے پاک جباز نبی مقدور نبی تقدیر نبی مقدور نبی تقدیر نبی ہے سے حق کی تصویر نبی ہے سے ختم رسول نبی خالق کا شہکار نبی پیکر حسن و جمال نبی دل سے دل کے پاس نبی دل سے دل کے پاس نبی زل سے ذہنی آس نبی را سے رہ برہ رحال نبی زا سے ہے زاہدوی نبی بے بدل نبی بے بس نبی رسیم سے ہے ساقی بھی نبی سچا سچا کافی بھی نبی شین سے ہے صافی بھی نبی زا سے صادق سکر نبی زا سے زامین فکر نبی دا سے ترفین میں نور نبی زا سے پردور سہور نبی عین سے عین الحق نبی غین سے غنی مغنی بھی نبی دا سے فضل نبی بھی نبی میرا کام سے کبھلا نبی نبی میں کسی دنیا دار کے نام پہ نہیں بولنا بولنے کو بلکہ رسول پاک کے نام پر بول رہا ہوں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے صدیق آقا نبی نبی صدیق آقا اٹھائے میری طرح ہاتھوں کو صدیق آقا فاروق آقا عثمان کا آقا حیدر کا آقا ہم سب کا آقا حسنین کے نانا حسنین کے نانا بٹکوں کا سہارا یتیموں کا بابا
مفلس کا ملجا کعبے کا کعبہ کعبے کا جھومر کعبے کا توبر یاد رکھے نجدیت وہابیت دیوندیت تو قبر سے پہلے جو کر لے ہے قبر کے اندر بلا تاخیر شاعر ہندوستان ہزاروں کروڑوں نوجوانوں کی دلوں کی دھڑکن حضرت اسد اقبال کا قدوی صاحب قبلہ تشریف لا رہے ہیں ہر ایک سنی کو کرنے آج مالا مال آئے ہیں ہر ایک سنی کو کرنے آج مالا مال آئے ہیں بہار و پھول برساؤ اسد اقبال آئے ہیں